नवाज शरीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ऑपोजिशन लीडर की कुर्सी भी छीनना चाहते हैं। ख्वाजा आसिफ साबिक आर्मी चीफ साबिक DGSI जनरल के खिलाफ बहुत बड़ी मुहिम चला रहे हैं। अली मोहम्मद खान ने बैरिस्टर अली जफर और शेर अफजल मरवत को बहुत सख्ती से डांटा और ये पूछा कि शेर अफजल मरवत साहब आप किस इजाजत से टॉक शोज में चले जाते हैं। खसूस नशिस्तों का केस बैरिस्टर अली जफर से वापस ले लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुताल्लिक आज के वीलॉग में बड़ी खबरें हैं। आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ऑपोजिशन लीडर की कुर्सी भी छीनना चाहते हैं। अपनी ही पार्टी के फैसलों के खिलाफ खड़े हो गए हैं। इसके साथ साथ आज के वीलॉग में आपको बताएंगे कि ख्वाजा आसिफ साबिक आर्मी चीफ और साबिक DGSI और उसके बाद बड़े बड़े ओहदों पर रहने वाले एक जनरल के खिलाफ बहुत बड़ी मुहिम चला रहे हैं और इतना बड़ा बयान दाग दिया है जो कि शायद वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान आबिद नसीर। आप देख रहे हैं मैस पॉलिटिक्स। नाजरीन, आज के वीलॉग में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास से मुताल्लिक बहुत बड़ी खबरें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ। अली मोहम्मद खान ने बैरिस्टर अली जफर और शेर अफजल मरवत को आड़े हाथों लिया, बहुत सख्ती से डांटा और ये पूछा कि शेर अफजल मरवत साहब आप किसकी इजाज़त से टॉक शोज में चले जाते हैं, किसकी इजाज़त से मनपसंद जवाब देते हैं और किसकी इजाज़त से आप पार्टी बयानिए की धिजियां बखेर देते हैं। और ये फैसला किया गया है कि बैरिस्टर अली जफर अब अदालतों में उनके बिहाफ पे मुख्तलिफ केसेस में पेश नहीं होंगे। ख़ास तौर पे जो मखसूस नशिस्तों का केस है वो बैरिस्टर अली जफर से वापस ले लिया गया है। ये कोर कमेटी के इजलास में तकरीबन 22 अरकान जो थे वो उस हॉल में मौजूद थे और बाकी लोगों ने जूम पे ज्वाइन किया था। अब सूरत हाल ये है कि अगर शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर अली जफर को निकाल दिया जाए इस वक्त जो फ्रंट लाइन पे खेल रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को कौन बैकअप करेगा, कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया जो है वो लोगों के सामने रखेगा। और क्या शेर अफजल मरवत पार्टी को सही रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, क्या बैरिस्टर गौहर एक लाइन पे खेल रहे हैं और बैरिस्टर अली जफर और शेर अफजल मरवत दूसरी लाइन पे खेल रहे हैं। और ये क्या सब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के नोटिस में भी है। जब इमरान खान साहब को ये पता चलेगा कि उनके जो अपने सिपाही हैं उनकी सफ़ों में ही दाल बट चुकी है तो उन पर गिरा गुजरेगा। इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त बड़ी मुदब्बिराना सियासत करनी है। इस वक्त चूँकि उनके कप्तान को पाबंद सलासल किया हुआ है, कप्तान जब तक बाहर नहीं आता इसी तरह तमाम लोग अपनी कुर्सी के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए, अपने आप को पार्टी में ज़्यादा इन रखने के लिए बड़ा इल खेलते रहेंगे। इसलिए अगर आप ये ज़हन में रखें, शेर अफजल मरवत हों, बैरिस्टर अली जफर हों, बैरिस्टर गौहर हों, अली मोहम्मद खान हों, ये सब की अगर से है, अगर सबको लोग देखना और सुनना चाहते हैं, अगर टीवी स्क्रीन इनको टाइम दे रही है तो मेरे कप्तान की वजह से है। अगर कप्तान आपसे राजी नहीं है तो फिर ज़हन में रखिएगा आपके लिए मुश्किल वक्त आने वाला है। अच्छा, दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब आते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो सरबराह हैं जनाब नवाज शरीफ साहब, उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा के साथ बैठ के इजलास की सदारत की और बड़ा डांटा, कब तक IMF हम पर बिजली का बम गिराता रहेगा, कब तक IMF गैस महंगी करता रहेगा, कब तक IMF गरीबों पर जुल्म करता रहेगा, कब तक IMF के हम चुंगल से निकल सकेंगे। बहुत सारे सवालात किए, समझ नहीं आई किससे किए। वजीर आजम आपका भाई शहबाज शरीफ, वजीर आला आपकी बेटी 12 करोड़ सूबे की मालिक, 12 करोड़ लोगों के सूबे की मालिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज आपकी बेटी। तो फिर अब सवाल किससे कर रहे हैं आप? किसको जाके ये कह सकते हैं कि ये महंगाई का जिन किसी और ने खोला हुआ है, ये महंगाई का जिन किसी और की वजह से बेकाबू हुआ है?
آپ اگر اتنے ہی عوام کے دکھوں کے مداوا کرنے والے تھے، آپ جناب والا 16 مہینے کی سب سے پہلے تو یہ حکومت نہ لیتے، جب بہت سارے لوگوں نے یہ کہا تھا یہ حکومت آپ کو نہیں لینی چاہیے، آپ پیچھے ہٹ گئے خود کو سیو کرنے کے لیے، لیکن آپ نے کہا بھئی یہ کیسز سے بچنے کے لیے، جوابات دینے کے لیے کم از کم بھائی کو بٹھا دیا جائے، آپ حکومت نہ لیتے۔ نمبر ون، اگر آپ نے حکومت لے لی ہے تو پھر آپ سوال کس سے کر رہے ہیں؟ اس کے بعد چلے جائیے، آپ 16 مہینے کی حکومت نہ لیتے۔ اگر آپ نے وہ 16 مہینے کی حکومت کی ہے تو آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا۔ اس سے پیچھے چلے جائیے، آپ نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی، خواجہ آصف اس کا جو سندیسہ لے کے آئے تھے۔ اگر آپ کا یہ گلہ ہے کہ کسی کی وجہ سے یہاں دہشت گردی ہوئی تو پھر آپ کو خود سے ہی جواب ڈھونڈنا چاہیے۔ اس سے پہلے ان 3.5 سالوں کے علاوہ آپ کی حکومت تھی، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ایسے اقدامات کرتے کہ چیزیں بہتر ہوتی۔ سمجھ نہیں آتی اتنی دیر اقتدار کرنے کے بعد آپ جب آ کے عوام کو پھر ایک لالی پاپ دیتے ہیں۔ یہ اپوزیشن لیڈر کا کردار ہوتا ہے، یہ کردار نبھانے دیجئے جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کو، نہ کہ آپ اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کرنا شروع کر دیں۔ آپ اسٹیٹ کے سربراہ ہیں، آپ پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ ہیں، آپ کی وجہ سے آپ سے صلاح مشورہ کر کے تمام فیصلے ہو رہے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان کا جواب دیں، آپ اپنی اسٹریٹجی بتائیں، آپ بتائیں کس طرح سے آپ عوام کو ریلیف دیں گے، نہ کہ آپ آ کے ایسے سوالات کریں جن کے جوابات بیسیکلی آپ نے دینے ہیں۔ آپ اس غریب عوام سے سوال پوچھ رہے ہیں جس غریب عوام کے پاس گیس کا بل دینے کے پیسے نہیں ہوں گے، آپ اس غریب عوام سے سوال پوچھ رہے ہیں جو شام کو افطاری کے وقت خیر کی جا کے وہ بیچارہ اسلام دعا کرتا ہے اور وہاں جا کے افطاری کرنا چاہتا ہے، کسی دسترخوان کو ڈھونڈنا چاہتا ہے، کہ اب آپ اس غریب بندے سے سوال کر رہے ہیں جو اپنے بچوں کی فیس نہیں دے پاتا، آپ اس غریب کسان سے سوال کر رہے ہیں جس کی فصل بیچاری اس کے کھیتوں میں پڑی ہے کیونکہ اس کا خرچہ بھی پورا نہیں ہو رہا، آپ اس غریب کسان سے بات کر رہے ہیں، اس کو سولر پینل دینے چاہیے، کب دینے چاہیے، کس نے دینے؟ آپ نے دینے ہیں۔ جناب نواز شریف صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ وہ سوال نہ کریں جن کے جواب آپ نے دینے ہیں، آپ وہ سوال عوام سے کیوں کر رہے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف سے کر رہے ہیں؟ اس وقت نہ تو ان کی حکومت ہے، نہ ان بیچاروں کی کوئی سنی جا رہی ہے۔ تو جناب نواز شریف صاحب میری دست بستہ آپ سے گزارش ہے، عوام کو نئی لالی پاپ نہ دیجیے۔ عوام اس وقت بہت دکھی ہوئی ہے، عوام اس وقت بڑی پریشان ہے، عوام چاہتی ہے کہ ان کے مسائل کو حل کیا جائے، نہ کہ ایک اجلاس کو ہیڈ کرتے ہوئے آپ وہ سوال کر دیں جن کے جواب آپ سے عوام کو چاہیے۔ بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ حکومت میں آئے، لیکن اب میکسیمم کام کریں، آئی ایم ایف کے ساتھ جو بھی آپ نے ڈیل کرنی ہے کم از کم اپنی تجوریاں نہ بھریں اور عوام کے فائدے کے لیے کچھ سوچیں۔ تیسری خبر کی تیسری ٹاپ سٹوری کی جانب آتے ہیں جی۔ خواجہ آصف نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو قومی اسمبلی میں بلانے کا اعلان کر دیا۔ اب یہ ایک نئی لالی پاپ ہے۔ What the hell is going on؟ آپ یہ دیکھیے کہ خواجہ صاحب نہ تو وہ اس وقت کسی عہدے پہ ہیں، وہ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں۔ نمبر ون، وہ کیوں آئیں گے؟ نمبر ٹو، کیا آپ کوئی عدالت ہیں کہ آپ انہیں کوئی سزا دے دیں گے؟ نمبر تھری، آپ بلا ہی نہیں سکتے۔ مطلب کیا آپ عوام کو لالی پاپ پہ لالی پاپ، لالی پاپ پہ لالی پاپ قرارداد پیش کر دیں گے؟ کیا ہوگا؟ آپ عوام کو اس طرح سے مجبور کر رہے ہیں کہ عوام آپ سے سوال پوچھے کہ بھئی اس چیز کا تو ہمیں پتہ ہے۔ اب شعور آ چکا ہے عوام کو، اب اس وقت ووٹر بڑا سمجھدار ہے، وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتا۔ جب خواجہ صاحب سے سوال کیا گیا کہ جناب والا آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ یہ کریں گے تو آپ گھر چلے جائیں گے، تو جناب کہتے ہیں کہ مجھے گھر کا رستہ بھی پتہ ہے، جبکہ خواجہ آصف اتنے سمجھدار آدمی ہیں، وہ گیلی مٹی پہ پاؤں بھی نہیں رکھتے۔ اگر وہ یہ بیان دے رہے ہیں، اس کے پیچھے ایک بڑی سٹوری ہے جو کہ اگلی ویڈیوز میں، اگلے ویلاگز میں آپ سے ڈسکس بھی کریں گے۔ آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ اور ایک خوشخبری یہ ہے کہ پی ایس ایل کا اختتام الحمدللہ بڑا زبردست ہو گیا۔ اسلام آباد یونائٹڈ نے ملتان سلطانز کو 2 وکٹوں سے ہرا دیا ہے اور بڑا زبردست میچ رہا، آخری گیند تک میچ گیا اینڈ الحمدللہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں آیا اور کراؤڈ
کراچی کے اسٹیڈیم میں پہلے کبھی اتنا کراؤڈ نہیں تھا جتنا فائنل میچ دیکھنے کے لیے تھا. تو پاکستانی قوم کو بہت بہت مبارکباد, پی سی بی کو بہت بہت مبارکباد, اور جتنے اداروں نے اس میں کردار ادا کیا ان کو بہت بہت مبارک ہو. اچھا کام کیجئے, ہم اپریشیٹ کریں گے. یقین کیجئے عوام اچھی خبر سننے کے لیے ترس رہی ہے. آپ اچھی خبریں دیں گے, ہم عوام تک پہنچائیں گے. ناظرین, اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی, اگر آپ کو کانٹینٹ پسند آیا, اگر آپ کو ہمارا انداز پسند آیا, تو پلیز میس پالیٹکس کو سرچ کیجئے, لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کیجئے. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.